جنیوا کنونشن کے تحت پاکستان کو ونگ کمانڈر پائلٹ ہمارا جو ہے اس کو واپس کرنا ہی تھا, لیکن اس وقت چونکہ دنیا کا دباؤ پاکستان پہ بنا ہوا ہے اور اس کے پکش میں جو ہے وہ ونگ کمانڈر کی واپسی کل ہوگی, ہم انتظار کریں گے, یہ اچھی خبر ہے, اور ونگ کمانڈر سرکشت ہمارے گھر آئیں.